होम सिस्टम डिस्ट्रीब्यूशन की आज यहाँ तकरीब है हैदराबाद में, रावल फार्म में। और आप देखें कि स्टेज पे आपको जो तस्वीर नज़र आ रही हैं, इसमें हमारी तमाम लीडरशिप भी मौजूद है। जहाँ शर्जील साहब की तस्वीर है, वहाँ MNA तारिक शाह जामोट साहब की तस्वीर है, हमारे मिनिस्टर याम खान शोरो साहब की भी तस्वीर है, और जितने भी हमारे पॉलिटिकल रहनुमा हैं वो सब साथ हैं, क्योंकि ये चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी साहब का प्रोग्राम है। आज की डिस्ट्रीब्यूशन उन 2 लाख सोलर होम सिस्टम की डिस्ट्रीब्यूशन है, जिसमें हैदराबाद का जो शेयरिंग है, जो वर्ल्ड बैंक के तवस्सुत से, लेकिन जो फंड्स हैं वो ज़ाहिर है सिंध गवर्नमेंट के हैं और उनके तहत ये की जा रही है। तो वर्ल्ड बैंक की जो सपोर्ट थी उसमें कुछ कंडीशंस भी थी, जिसके लिहाज से जो बिस्प का स्कोर है बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम का 20 से 50 का स्कोर, क्योंकि वर्ल्ड बैंक की एक कंडीशन थी कि कुछ न कुछ कंट्रीब्यूशन जो है वो बेनिफिशरी जो है उनका होना चाहिए। तो इसलिए ये जो 6,000 रुपये, जो आपको याद होगा कि ये जब 2 साल पहले लॉन्च हुआ था प्रोग्राम, तो इसमें 40-60 का रेशो था। जाहिर है जो लोग इसको अफोर्ड नहीं कर सकते, इसलिए चेयरमैन साहब की खुसूसी हिदायत पर CM साहब ने, मुराद अली शाह साहब ने, और हमने उनसे नेगोशिएशंस की और उसको अब कम करके 6,000 पे लाया गया है। और ये स्कोर वो है जो 20 से 50 वाला है बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम का। जो पुअरेस्ट टू पुअर हैं उनका जो डेटा हमने बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम से लिया है, वो पूरे सिंध में 1,62,600 और कुछ के करीब है। उन सब को चेयरमैन साहब की खुसूसी हिदायत पे, जो हमारा दूसरा प्रोग्राम है, जो अभी आपने कैबिनेट में देखा भी होगा कि अप्रूव हुआ है, जिसमें 5 लाख सोलर होम सिस्टम है, जिसमें 2.5 लाख जून से पहले और 2.5 लाख फिर जून के बाद डिस्ट्रीब्यूट होंगे। उनमें उन पुअरेस्ट टू पुअर को फ्री डिस्ट्रीब्यूशन होगी। फिर उसके साथ साथ दीगर जो लोग हैं, और ख़ास तौर पर जो कोहिस्तान का इलाका है, रेगिस्तान का इलाका है, कच्चे का इलाका है, जहाँ पे बिजली पहुँचाना मुहाल है, उन सबको भी ये फ्री होम सिस्टम जो हैं सोलराइजेशन के वो मुहैया किए जाएंगे। फिर हमारे जो डिस्को हैं, जैसे के इलेक्ट्रिक है, आपके यहाँ हेस्को है, फिर दीगर रीजन में सेप्को है, वहाँ पे चेयरमैन साहब के हुक्म पर सोलर पार्क्स बनाए जा रहे हैं, हाइब्रिड पार्क्स बनाए जा रहे हैं, ताकि जितनी बिजली वहाँ से पैदा हो वो नेशनल सिस्टम में दी जाए। और उनसे चेयरमैन साहब का जो वायदा है कि 0 से 100, 200 और 300 यूनिट तक के लोगों को बिजली फ्री हो, तो वो उन सबको बिजली फ्री मिलेगी, लेकिन उसमें कुछ टाइम लगेगा। इसीलिए ये फ्री सोलर होम सिस्टम जो हैं ये डिस्ट्रीब्यूट किए जा रहे हैं। फिर वो लोग जो ज़्यादा जिनकी ज़रूरत है, उनके लिए भी चेयरमैन साहब के हुक्म पर लोन प्रोग्राम लाया जा रहा है कि वो अपने घरों में लगाएं, जहाँ पे अगर कोई जिसकी ज़रूरत ज़्यादा है, कोई AC चला रहा है, कुछ और, क्योंकि आजकल वो भी गर्मी की वजह से नेसेसिटी में शामिल होता है, तो उनको लोन जो है मुख्तलिफ बैंक से दिलवाया जाएगा, और उसका जो इंटरेस्ट है वो सिंध गवर्नमेंट बियर करेगी, ताकि लोगों को ज़्यादा से ज़्यादा फैसिलिटेट जो है वो किया जा सके। और आपके इल्म में है कि चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी साहब के हुक्म पर जो सिंध गवर्नमेंट का सबसे बड़ा प्रोग्राम है, दुनिया का सबसे बड़ा प्रोग्राम, जिसमें 21 लाख घर बना के दिए जा रहे हैं, जिसमें 4 से 5 लाख घर मुकम्मल हो चुके हैं, 9 लाख घरों पे काम जारी और सारी है, और बाकी भी हमारी पूरी कोशिश है कि दिसंबर 2025 तक
وہ سب گھر جو ہیں بنا کے دیے جائیں. اور پھر جو چیئرمین صاحب نے ایک اور وعدہ کیا تھا کہ ان سب کو مالکانہ حقوق دیے جائیں گے جن جن کو یہ گھر بنا کے دیے جا رہے ہیں. وہ کسی بھی سرکاری جگہ پہ رہتے تھے کیونکہ یہ لوگ سالوں سے آباد تھے, اور یہ جو بہت بڑا فلڈ آیا 2022 والا, اس میں ان کے گھر بہہ گئے. گھر تو پورے ملک میں بہہ گئے تھے, لیکن صرف اور صرف سندھ میں یہ گھر بنا کے دیے جا رہے ہیں کیونکہ یہ پیپلز پارٹی کا منشور ہے, بلاول بھٹو زرداری کا منشور ہے, اور اسی پر عمل کیا جا رہا ہے, جس میں ہمارے اور بہت سارے کام بھی شروع ہیں. اور خاص طور پر پریزیڈنٹ آصف علی زرداری صاحب, چیئرمین بلاول بھٹو زرداری صاحب, سی ایم سندھ مراد علی شاہ صاحب, ہماری قابل عزت عدی فریال ٹالپور صاحبہ, اور جتنے بھی ہیں جس میں ہمارے سینئر منسٹر شرجیل صاحب ہیں, یام خان شورو صاحب ہیں, دیگر بھی جو ہماری کیبنٹ کے ممبرز ہیں, یا جو ہمارے ایم پی اے ہیں, ہمارے ایم این ایز ہیں, ہمارے میئر صاحب ہیں, ڈسٹرکٹ کونسل کے چیئرمین ہیں, اسی طرح میونسپل اور ٹاؤن کے چیئرمین ہیں, یو سیز کے, اور جو بھی الیکٹڈ لوکل کونسل کے الیکٹڈ نمائندے ہیں, وہ سب اس میں شامل ہیں. ہماری پارٹی کے جو صدر ہیں یا ان کے دیگر جو بھی پورا جو ایک ایگزیکٹو ہے اور پوری جو پولیٹیکل ہمارے لوگ ہیں, وہ سب اس میں شامل ہیں تاکہ لوگوں کو زیادہ سے زیادہ فیسلیٹیٹ کیا جائے. اور یہ سولر ہوم سسٹم کا یہ پہلا فیز ہے, میں دوبارہ دہرا دوں. دوسرا فیز جو ہے وہ بھی ابھی شروع ہونے کو ہے, اور وہ بھی جون سے پہلے پہلے اس کی ڈسٹریبیوشن شروع ہو جائے گی. اور ہم اپنے جو ہمارے ضرورت مند ہیں, جن کو یہ ضرورت ہے, جس میں ہمارے بھائی, ہمارے بزرگ, ہماری بہنیں, ہماری مائیں, ہماری بیٹیاں, اور جو ہمارے نوجوان جہاں جہاں بھی ضرورت ہے ان سب کو پرووائڈ کیا جائے گا. میں بہت شکر گزار ہوں سینئر منسٹر شرجیل صاحب کا کہ جنہوں نے اتنا بڑا اچھے انتظامات یہاں پہ کیے, اور پاکستان پیپلز پارٹی کے اور دیگر جو ہمارے سپورٹر ہیں وہ سب یہاں پہ موجود ہیں. لیکن جو ڈسٹریبیوشن ہے وہ بالکل ٹرانسپیرنٹ اور میرٹ پہ ہے, جس میں جو ورلڈ بینک کا کرائیٹیریا اور جس میں بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کے تحت جو لسٹیں سامنے آئیں ٹرانسپیرنٹ طریقے سے, اور جس میں ہمارے وہ این جی اوز جو پورے سندھ میں کام کر رہے ہیں, جو گھر بنا کے دے رہے ہیں, جو بہت ایک ٹرانسپیرنٹ طریقے سے جن کو منتخب کیا گیا, اور جس میں ورلڈ بینک کے مکمل کرائیٹیریا کو مد نظر رکھا گیا, ان کے توسط سے یہ ڈسٹریبیوشن ہے, یہ آئیڈینٹیفیکیشن ہے, تاکہ کسی کو یہ نہ ہو کہ یہ صرف کوئی جیالوں کو دیا جا رہا ہے, من پسند لوگوں کو دیا جا رہا ہے, شرجیل انعام کے ہاریوں کو دیا جا رہا ہے, یا کسی اور کو دیا جا رہا ہے. بالکل ایسا نہیں ہے, یہ میرٹ پہ ہے, ٹرانسپیرنٹ طریقے سے ہے. اور یہ چیئرمین صاحب کا حکم ہے کہ جو حقیقی ضرورت مند ہے, جو ٹرانسپیرنٹ اور میرٹ میں آتا ہے, اس کو ہی یہ پرووائڈ کیے جائیں. اور اگر ان ضرورت مندوں میں کوئی پارٹی سے وابستہ ہے تو اس کا یہ مطلب تو نہیں کہ کسی کو اکربا پروری کی جا رہی ہے, بلکہ یہ اس کا حق ہے. اور آپ کے علم میں ہے کہ سندھ میں تو ساری پاکستان پیپلز پارٹی کے سپورٹر ہیں. آج دیکھ لیں کہ تمام مشکلات کے باوجود 2008 میں تو بی بی شہید ہوئیں, اس کی وجہ سے سندھ میں زیادہ سے زیادہ ووٹ ملے. لیکن 2013 جب ہمارے لیے بہت ساری مشکلات تھیں, اس میں بھی وہ پیپلز پارٹی کی کارکردگی پر 2008 سے زیادہ سیٹیں ہمیں سندھ میں ملی. پھر 2018, اور یہاں کے لوگوں کو تو یاد ہوگا کہ آپ کا یہ نمائندہ, یہ جو میرے سامنے بیٹھا ہے سینئر منسٹر, یہ جیل میں تھا. اسی طرح اور بہت سارے ہمارے بڑے بڑے جو تھے رہنما وہ جیلوں میں تھے. 10 سے زیادہ ہمارے رہنماؤں کو نااہل قرار دے دیا گیا. بہت سختیاں تھیں, لیکن اس کے باوجود میں سلام پیش کرتا ہوں آپ سب کو کہ آپ نے سندھ میں پاکستان پیپلز پارٹی کو 2008 2013 سے بھی زیادہ نشستیں 2018 میں ملی. اور پھر یہ جو ابھی 2024 آیا,
جس میں بہت باتیں ہوتی ہیں فارم 45 اور 47 کی، لیکن الحمدللہ پاکستان پیپلز پارٹی کے جتنے لوگ یہاں بیٹھے ہیں وہ سب فارم 47 والے ہیں۔ تمام مشکلات کے باوجود چیئرمین بلاول بھٹو زرداری صاحب کے ویژن کو دیکھتے ہوئے، پریزیڈنٹ آصف علی زرداری صاحب کی جو ہے کام ان کو دیکھتے ہوئے، پوری سندھ میں 2008، 2013، 2018 سے بھی زیادہ نشستیں پاکستان پیپلز پارٹی کو ملی، اور ہم 2/3 میجارٹی سے بھی زیادہ یہاں ہیں، اور انشاءاللہ 2029 میں جو الیکشن آئے گا پورے پاکستان میں سب سے زیادہ سیٹیں پیپلز پارٹی کی ہوں گی، اور اگلا